ایران تحقیقاتی مرکز کا شمار ایران کے اہم ترین سائنسی اور تحقیقاتی مراکز میں ہوتا ہے۔ یہ مرکز سن 1990 میں قائم ہوا اور اس کا مقصد یہ تھا کہ بانجھپن کے علاج کی غرض سے سائنس اور ٹیکنالوجی کے جدید طریقوں کے بارے میں بنیادی اور عملی تحقیقات کی جائیں۔ اس وقت اس تحقیقاتی مرکز میں خلیاتی سائنس، سیل تھراپی، ایمبریولوجی، کلوننگ اور ٹرانس جینک جانوروں کی پیداوار کے سلسلے میں وسیع تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ کلوننگ ایک ایسا سائنسی منصوبہ ہے جس پر اس تحقیقاتی مرکز کے اصفہان سینٹر میں سرگرمیاں انجام دی جا رہی ہیں۔ کلوننگ کے ذریعے ناپید ہونے کے خطرے میں پڑنے والے جانوروں کی حفاظت کرنا ممکن ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کا شمار دنیا کے ان چند ممالک میں ہوتا ہے جن کے پاس کلوننگ کی ٹیکنالوجی موجود ہے۔ کلوننگ میں کامیابی بہت ہی مشکل ہوتی ہے، حالانکہ کلون شدہ بھیڑ کے پہلے نمونے کی پیدائش کو چند سال گزر چکے ہیں، لیکن آج کی دنیا میں بھی صرف چند ایسے تحقیقاتی مراکز ہیں جو اس قسم کی تحقیقات میں کامیاب رہے ہیں۔ ایران کا شمار انہی چند کامیاب ممالک میں ہوتا ہے۔ کلوننگ کے لیے صبر و تحمل کے ساتھ ساتھ دقیق اور پیچیدہ آزمائشی وسائل اور تکنیکوں کے استعمال کی ضرورت ہوتی ہے۔ رویان کے اصفہان سینٹر میں ٹرانس جینک یا مصنوعی طور پر تیار شدہ جانوروں کی پیداوار کا اصل مقصد جانوروں کے ذریعے ری کمبیننٹ یا نئی ساخت کی دواؤں کی تیاری ہے۔ اس طریقہ کار کے نتیجے میں کلون شدہ گائے، بھیڑ اور بکری سے ایسا دودھ حاصل ہو سکتا ہے جس میں خاص قسم کے پروٹین موجود ہوں۔ ہیموفیلیا میں مبتلا بیماروں کے خون کے خشک ہونے کا فیکٹر یا ذیابیطس میں مبتلا بیماروں کی انسولین یا برین سٹروک اور دل کے دورے کی دواؤں کو ان جانوروں کے دودھ کے ذریعے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اس دودھ سے دوا بنانے کے لیے ضروری پروٹین حاصل کیا جا سکتا ہے۔ آج سائنسدانوں کی یہ کوشش ہے کہ کسی بھی صورت سے شریانوں میں خشک خون کے ٹکڑوں کو کم کیا جا سکے۔ اس سلسلے کا نیا حل ٹرانس جینک گائے کے دودھ کے ذریعے کوگولیشن یا خون کے انجماد کو روکنے کا فیکٹر حاصل کرنا ہے۔ اگر ایسی ٹرانسجینک گائے کو پیدا کیا جا سکے جس کے دودھ میں یہ فیکٹر موجود ہو، تو دراصل ایک ایسا بایولوجیکل کارخانہ حاصل ہوگا جس میں خون کے کلوٹ بننے کو روکنے کا فیکٹر موجود ہوتا ہے۔ کلوننگ کی تکنیک ایرانی تحقیقاتی مراکز کے ذریعے مکمل طور پر اپنائی جا چکی ہے۔ ہیموفیلیا بی کے علاج میں خون کے انجماد کو روکنے کے فیکٹر کی تیاری تہران کے رویان تحقیقاتی مرکز اور ٹی پی اے پروٹین کی تیاری جو دل کے دورے کے علاج کے لیے استعمال ہوتی ہے اصفہان کے شعبے میں ہو رہی ہے۔ ان بیماریوں کی دوائیں حاصل کرنے کے لیے سن 2006 میں کلون شدہ بکری پر تحقیقات کا سلسلہ شروع ہوا تھا۔ 3 سال کی انتھک کوششوں کے بعد ایسی بکری کا بچہ پیدا ہوا جس میں انسان کے خون کو جمنے سے روکنے کے عناصر موجود تھے۔ یہ بکری کے بچے سن 2009 میں تہران میں پیدا ہوئے۔ اس تحقیقاتی مرکز کی کاوشوں کے نتیجے میں جدید تکنیکوں کے ذریعے 8 کلون شدہ بکری کے بچے ایک وقت میں پیدا ہوئے۔ رویان کے اصفہان کے تحقیقاتی شعبے میں بنیادی خلیوں کے سلسلے میں بھی تحقیقات انجام دی جاتی ہیں۔ اس وقت دنیا کے مختلف سائنسی مراکز میں بنیادی خلیوں کے ذریعے علاج پر خاص توجہ دی جا رہی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ آئندہ چند سال کے دوران انسانوں کی بیماری کے علاج کے لیے سیل تھراپی کا وسیع استعمال کیا جائے گا۔ دواؤں کے ذریعے علاج کے بجائے بنیادی خلیوں کے ذریعے علاج میڈیکل سائنس میں ایک انقلاب کی مانند ہوگا۔
رویان انسٹیٹیوٹ کے اصفہان سینٹر میں دو قسم کے بنیادی خلیے موجود ہیں، چوہے کے جنین کے بنیادی خلیے اور ہڈی کے گودے سے حاصل شدہ بنیادی خلیے۔ اس تحقیقاتی مرکز کا ایک اہم مقصد ان بنیادی خلیوں کو ان بیماروں میں ٹرانسپلانٹ کرنا ہے جن کی بیماری کا علاج صرف اسی ذریعے سے ہی ممکن ہے۔ دودھ اور دودھ سے بنی اشیاء کا استعمال معاشرے میں جتنا زیادہ ہو اتنا ہی وہ معاشرہ صحت مند سمجھا جاتا ہے، لہذا مختلف ممالک میں دودھ کی پیداوار پر خاص توجہ دی جاتی ہے۔ بہت سے ممالک ایسے ہیں جو جانوروں کے جنین کو یورپی ممالک سے درآمد کرتے ہیں، حتیٰ اگر ان کی قیمت بہت زیادہ بھی کیوں نہ ہو۔ یہ ممالک اپنے ایمبریولوجی کے تحقیقاتی مراکز کے ذریعے جانوروں کے نگہداشت کے مراکز کی مدد کرتے ہیں اور دودھ کی پیداوار میں اضافے کے نئے طریقے پیش کرتے ہیں۔ رویان انسٹیٹیوٹ کے اصفہان کے مرکز کے ایمبریولوجی کی لیبورٹری میں بھی جانوروں میں دودھ بڑھانے کے طریقوں پر تحقیقات جاری ہیں۔ اس منصوبے میں مناسب جینیٹکس کے حامل اووم کسی تندرست گائے کے اسپرم کے ساتھ ملا دیے جاتے ہیں تاکہ حاصل شدہ گائے دوگنا دودھ دینے کی صلاحیت رکھتی ہو۔